برس بھی یہ دوسری مرتبہ ہے. پاکستان سے نامور شاعر جناب ڈاکٹر ندیم نقوی صاحب تشریف لائے ہیں, پہلی مرتبہ ہمارے مہمان ہیں. اب چونکہ میں بھی میزبان ہی ہو گیا المہدی کا, تو ہم انشاءاللہ ان کو سماعت فرمائیں گے. تو انشاءاللہ جو ہے میں چند اشعار اپنے پیش کر دیتا ہوں, چونکہ ابھی نماز سے فارغ ہوئے ہیں. جا نماز عزا پر تشریف فرما تمام حسینی نمازیوں کی خدمت میں پہلے یہ دو شعر پڑھ کر اور میں پھر انشاءاللہ وہ سمجھ کے حکم شریعت نماز پڑھتا ہوں, سمجھ کے حکم شریعت نماز پڑھتا ہوں, سمجھ کے حکم شریعت نماز پڑھتا ہوں, حسینیت کی بدولت نماز پڑھتا ہوں, سمجھ کے حکم شریعت نماز پڑھتا ہوں, حسینیت کی بدولت نماز پڑھتا ہوں. مصلی شہ کا جلا کر نماز جس نے پڑھی, میں اس پہ بھیج کے لعنت نماز پڑھتا ہوں. جزاک اللہ. آئے دری یار مائک, تھوڑا سا مائک بیٹا پہلے صحیح بنایا ہوا تھا, تھوڑا سا مائک جو ہے تھوڑا سا بڑھا دیا. میں اس پہ بھیج کے لعنت نماز پڑھتا ہوں, میں اس پہ بھیج کے لعنت نماز پڑھتا ہوں. بر محمد و آل محمد صلوات اللہ. جزاک اللہ حضور. ایک منقبہ سے چند اشعار میں پیش کر دیتا ہوں, چونکہ میں عقیدے کا شاعر ہوں, عقیدہ ہی میں لکھتا ہوں. جو میں نے علماء کرام سے بزرگوں سے جو باتیں سیکھی وہ میں اپنے بچوں کو بتا دیتا ہوں. میں چند اشعار عقیدے کے میں اس پیش کر رہا ہوں. ایک مرتبہ اور بلند ترین صلوات ہے اپنا اللہ. خاک مکہ نہ خاک طیبہ سے نہ کسی بھی دوا سے ملتا ہے. خاک مکہ نہ خاک طیبہ سے نہ کسی بھی دوا سے ملتا ہے. میرے ماتم کے زخم کو تو سکون صرف خاک شفا سے ملتا ہے. میرے ماتم کے زخم کو تو سکون صرف خاک شفا سے ملتا ہے. میرے ماتم کے زخم کو تو سکون صرف خاک شفا سے ملتا ہے. پڑھتا ہوں میں شعر سامنے ماسٹر صاحب اور خاوری صاحب جو تشریف فرما ہوتے ہیں, تو ظاہر ہے مجھے ایسے طالب علم کو تھوڑی سی جو ہے وہ پرانی بات نہیں ہو گئی. میں جواب دیتا ہوں بیٹا, بیٹا میں بھی زیدی ہوں, ابھی دیتا ہوں تیری جواب. زیدی صاحب سنیں, میں بتاتا ہوں جو بات حق کی ہوتی ہے نا وہ ہمیشہ تازی رہتی ہے, نئی رہتی ہے, کبھی پرانی نہیں ہوتی. حق کی بات کبھی پرانی نہیں ہوتی. میرے ماتم کے زخم کو تو سکون صرف خاک شفا سے ملتا ہے. ہے علی مظہر صفات خدا, دونوں ایک دوسرے سے کب ہے جدا. حمد رب جیسا ہی سرور مجھے مرتضیٰ کی ثنا سے ملتا ہے. حمد رب جیسا ہی سرور مجھے مرتضیٰ کی ثنا سے ملتا ہے.
हम दे रब जैसा ही सुरूर मुझे मुर्तजा की सना से मिलता है। शेर पढ़ता हूं, करबलाई हूं मैं उजाला हूं तू सकीफाई है अंधेरा है हुर से मिलता है सिलसिला मेरा और तेरा हुर मला से मिलता है हुर से मिलता है सिलसिला मेरा और तेरा हुर मला से मिलता है मेरे मातम के जख्म को तो सुकून सिर्फ खाके शिफा से मिलता है मौत लेने को तू सकीफा में जा जिंदगी लेने में नजफ को चला मौत लेने को तू सकीफा में जा जिंदगी लेने में नजफ को चला बेवफा बेवफा से मिलता है बावफा बावफा से मिलता है बेवफा बेवफा से मिलता है हावरी बेवफा बेवफा अली मदद हक्कार मौत लेने को तू सकीफा में जा जिंदगी लेने में नजफ को चला बेवफा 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 से मिलता है बावफा बावफा से मिलता है बेवफा बेवफा से मिलता है बावफा बावफा से मिलता है उठ के नेज़े पे शाह के सर ने सर झुकाया है जब से बात का बस उसी दिन से खाने काबा झुक के कर वो बला से मिलता है बस उसी दिन से खाने काबा झुक के कर वो बला से मिलता है बस उसी दिन से खाने काबा झुक के कर वो बला से मिलता है इब्ने खैबर शिकन ने मातल में मौत को मात दी है कुछ ऐसे हर सिपाही हुसैनी लश्कर का मुस्कुरा कर कजा से मिलता है हर सिपाही हुसैनी लश्कर का मुस्कुरा कर कजा से मिलता है
हर सिपाही हुसैन लश्कर का मुस्कुरा कर कजा से मिलता है। मैं अगर शायरे विलायत हो इसमें मेरा कमाल क्या है सुहेल, मुझको रिज़्क़े सुखन खुदा की कसम सैयदा की अता से मिलता है, मुझको रिज़्क़े सुखन। हायदरी मैं अगर शायरे विलायत हूँ इसमें मेरा कमाल क्या है सुहेल, मुझको रिज़्क़े सुखन खुदा की कसम सैयदा की अता से मिलता है, मुझको रिज़्क़े सुखन खुदा की कसम सैयदा की अता से मिलता है। मेरे मातम के जख्म को तो सुको सिर्फ खाके शिफा से मिलता है। जज़ाकअल्लाह बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात। इसे बेहतर अंदाज में बाबा ज़बलन सलावात। बस जरूर दो तीन शेर बस मैं पढ़ रहा हूँ, इंशाल्लाह डॉक्टर साहब अपना कलाम पेश फरमाएंगे, मैं पेश करता हूँ इख्तिसार के साथ, चूंकि क़िबला साहब को भी तशरीफ ले जाना है ज़ियारत पर और ये मुख्तसरन ही हाजिरी है, मैं पेश करता हूँ। हम लोग अगर शेके आज़ादार न होते, हम लोग अगर शेके आज़ादार न होते इंसान भी कहलाने के हकदार न होते, हम लोग अगर शेके आज़ादार न होते इंसान भी कहलाने के हकदार न होते, हम खुद में जाने को भी तैयार न होते, हम खुद में जाने को भी तैयार न होते, हसनैन अगर खुद के सरदार न होते, हसनैन अगर खुद के सरदार न होते बतलाता भला कौन मजा हो बे अली का, बतलाता भला कौन मजा हो बे अली का, सूली पे अगर मैं समय तमार न होते, सूली पे अगर मैं समय तमार
خار نہ ہوتے، صلیب پہ اگر میں تمبار نہ ہوتے، پہچان حلالی کی نہ ہوتی کبھی آسان، دنیا میں جو سرور کے آزادار نہ ہوتے، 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 یہ چاند یہ سورج کبھی زوبار نہ ہوتے، گر پنج تن نور نمودار نہ ہوتے، گر پنج تن نور نمودار نہ ہوتے، گر پنج تنی نور نمودار نہ ہوتے، ہزیان کی تہمت جو نہ لگتی جو نہ لگ پاتی نبی پر، امت کے عقیدے کبھی بیمار نہ ہوتے، امت کے عقیدے کبھی بیمار نہ ہوتے، امت کے عقیدے کبھی بیمار نہ ہوتے، گر فاطمہ زہرا کا کرم ہوتا نہ مجھ پر، گر گر فاطمہ زہرا کا کرم ہوتا نہ مجھ پر، دوسرے مصرع پر بس میں نے چھوڑ دیا، یہ آخری مصرع ہے میرا، توجہ چاہتا ہوں، پیش کر رہا ہوں، گر فاطمہ زہرا کا کرم ہوتا نہ مجھ پر، اس طرح میں اس طرح کے اشعار نہ ہوتے، اس طرح میں اس طرح کے اشعار نہ ہوتے، یہ تھے سہیل شاہ صاحب، میں ملتمس ہوں جناب ڈاکٹر ندیم نقوی صاحب سے کو تشریف لائیں، باواز بلند صلوات، بر محمد و آل محمد صلوات، نیو یارک میں پہلی حاضری، نہایت ممنون و متشکر ہوں، 12-14 منٹ کی نوکری ہے، ٹائم میں بہت کمی ہے انشاءاللہ۔ آغاز سخن کرتا ہوں میں نام علی سے،
آغاز سخن کرتا ہوں میں نام علی سے، لفظوں کا طلبگار ہوں نبیوں کے نبی سے، نبی لفظوں کا طلبگار ہوں نبیوں کے نبی سے، خیرات ملے فکر کی ولیوں کے ولی سے، خیرات ملے فکر کی ولیوں کے ولی سے، اور دادے سخن چاہیے عصمت کی کلی سے، اور دادے سخن چاہیے عصمت کی کلی سے، حسنین محافظ ہوں ہر ایک زیر و زبر کے، حسنین محافظ ہوں ہر ایک زیر و زبر کے، اور زینب و عباس ہوں مداح ہنر کے، اور زینب و عباس ہوں مداح ہنر کے۔ صلوات پڑھ دیجیے باز بلند۔ چار مصرے دیکھیے، جہاں بھی پڑھے ہیں بڑی پذیرائی ملی ہیں، بھی پیش کرتا ہوں۔ ثنائے نور علی العظیم کیسے ہو، ثنائے نور علی العظیم کیسے ہو، بشر سے شرح الف لام میم کیسے ہو، بشر سے شرح الف لام میم کیسے ہو، اور لحد کے سارے مسائل سے جان چھوٹ گئی، لحد کے سارے مسائل سے جان چھوٹ گئی، علی نے آ کے جو پوچھا ندیم کیسے ہو۔ علی نے آ کے جو پوچھا ندیم کیسے ہو۔ چار مصرے اور دیکھیے، کہ برائے عشق حیدر استخارہ ہو نہیں سکتا، برائے عشق حیدر استخارہ ہو نہیں سکتا، جو منکر ہے علی کا وہ ہمارا ہو نہیں سکتا، برائے عشق حیدر استخارہ ہو نہیں سکتا، جو منکر ہے علی کا وہ ہمارا ہو نہیں سکتا۔ اور امام عصر کا جس شخص کو عرفان ہو جائے، امام عصر کا جس شخص کو عرفان ہو جائے، قسم والعصر کی اس کو خسارہ ہو نہیں سکتا، قسم والعصر کی اس کو خسارہ ہو نہیں سکتا۔ اور چار میں سے اور دیا کہ عشق حیدر سے اے خدائے علی، عشق حیدر سے اے خدائے علی تیری رحمت کشید کرتا ہوں، عشق حیدر سے اے خدائے علی تیری رحمت کشید کرتا ہوں، اور دیکھ کر مرتضیٰ کو سجدے میں میں عبادت مزید کرتا ہوں۔ عشق حیدر سے اے خدائے علی تیری رحمت کشید کرتا ہوں، دیکھ کر مرتضیٰ کو سجدے میں میں عبادت مزید کرتا ہوں۔ اور چار مصرے سے آپ کی جاگتی ہوئی سماعتوں کی نظر کروں گا، اتنے حسین چہرے بیٹھے ہیں کہ صلوات پڑھ دیا ایک دفعہ۔ فلک کا ناز تو فخر زمین ہوتے ہیں، فلک کا ناز تو فخر زمین ہوتے ہیں، علی کے چاہنے والے حسین ہوتے ہیں، فلک کا ناز تو فخر زمین ہوتے ہیں، علی کے چاہنے والے حسین ہوتے ہیں۔ اور بچھایا جاتا ہے جن کے گھروں میں فرش ولا، بچھایا جاتا ہے جن کے گھروں میں فرش ولا، انہی گھرانوں کے بچے ذہین ہوتے ہیں۔ انہی گھرانوں کے بچے ذہین ہوتے ہیں، لبوں پہ جس کے ولایت کا جام ہوتا ہے، لبوں پہ جس کے ولایت کا جام ہوتا ہے، وہ خوش نصیب علی کا غلام ہوتا ہے، لبوں پہ جس کے ولایت کا جام ہوتا ہے، وہ خوش نصیب علی کا غلام ہوتا ہے۔ اور اگر ولایت حیدر پہ بات آ جائے،
اگر ولایت حیدر پہ بات آ جائے ندیم نقوی تقیہ حرام ہوتا ہے، ندیم نقوی تقیہ حرام ہوتا ہے۔ صلوات پڑھ دیا باوز بلند۔ بی بی فاطمہ ذرا کی شان میں چار مصرے پیش کر رہا ہوں۔ سہیل بھائی قافیہ دیکھیے گا، شعرا تشریف رکھتے ہیں، صلوات پڑھ دیجیے گا باوز بلند۔ ارم کی آب و ہوا اور رنگ و بو کے لیے، ارم کی آب و ہوا اور رنگ و بو کے لیے ثنائے فاطمہ کافی ہے گفتگو کے لیے، ارم کی آب و ہوا اور رنگ و بو کے لیے ثنائے فاطمہ کافی ہے گفتگو کے لیے۔ اور بنائی قادر مطلق نے اے ابو طالب، بنائی قادر مطلق نے اے ابو طالب قسم خدا کی یہ دنیا تیری بہو کے لیے، ارم کی آب و ہوا اور رنگ و بو کے لیے ثنائے فاطمہ کافی ہے گفتگو کے لیے، بنائی قادر مطلق نے اے ابو طالب قسم خدا کی یہ دنیا تیری بہو کے لیے۔ صلوات پڑھ دیجیے باوز بلند۔ مجلس ہے شہادت کے حوالے سے، سفر کے حوالے سے بھی، تو ایک سلام کے چند اشعار پیش کرتا ہوں۔ اس سے پہلے چار مصرے دیکھیے گا قافیہ۔ غم حسین میں روتی ہیں جو میری آنکھیں، غم حسین میں روتی ہیں جو میری آنکھیں، تمام دنیا پہ بھاری ہیں دو میری آنکھیں۔ غم حسین میں روتی ہیں جو میری آنکھیں، تمام دنیا پہ بھاری ہیں دو میری آنکھیں، اور یہ میرے بعد بھی سرور کے غم میں روئیں گی، یہ میرے بعد بھی سرور کے غم میں روئیں گی، لگا دو شہ کے عزادار کو میری آنکھیں، یہ میرے بعد بھی سرور کے غم میں روئیں گی، لگا دو شہ کے عزادار کو میری آنکھیں۔ صلوات پڑھ دیجیے گا باوز بلند۔ نہایت اختصار سے چار یا پانچ اشعار پھر قبلہ خطاب فرمائیں گے۔ جب بھی سجاد لکھا، جب بھی سجاد لکھا میرا قلم رونے لگا، درد کچھ ایسا بڑھا، درد پہ غم رونے لگا، درد کچھ ایسا بڑھا، درد پہ غم رونے لگا، کہہ کے سجاد نے اشام بہائے آنسو، کہہ کے سجاد نے اشام بہائے آنسو، کر کے کرتاس پہ میں، کر کے کرتاس پہ میں شام رقم رونے لگا، درد کچھ ایسا بڑھا، درد پہ غم رونے لگا، بیڑیاں خار زدا پاؤں مصیبت ایسی،
بیڑیاں خار زدہ پاؤں مصیبت ایسی ایک ایک گام پہ ہر ایک ایک گام پہ ہر نقش قدم رونے لگا درد کچھ ایسا بڑھا درد پہ غم رونے لگا بیری دا بن تے علی جب چلی بازاروں میں بیری دا بن تے علی جب چلی بازاروں میں نو کے نزا پہ سرے نو کے نزا پہ سرے شاہ امم رونے لگا درد کچھ ایسا بڑھا درد پہ غم رونے لگا دیکھ کر بالی سکینہ کے گلے میں رسی دیکھ کر بالی سکینہ کے گلے میں رسی فرخ غازی کا گرا فرخ غازی کا گرا اور علم رونے لگا درد کچھ ایسا بڑھا درد پہ غم رونے لگا غم میں سجاد کے پھٹ جاتا میرا سینہ ندیم غم میں سجاد کے پھٹ جاتا میرا سینہ ندیم کر کے میں ناد علی کر کے میں ناد علی سینے پہ دم رونے لگا درد کچھ ایسا بڑھا درد پہ غم رونے لگا جب بھی سجاد لکھا جب بھی سجاد لکھا میرا قلم رونے لگا درد کچھ ایسا بڑھا درد پہ غم رونے لگا جب بھی سجاد لکھا میرا قلم رونے لگا یہ تھے ڈاکٹر ندیم نقوی مومنین اکرام آج کی مجلس ادا دو مناسبتوں کے حوالے سے ہے ایک تو بجادِ اسیرِ